انزائمز یا خمیر. انزائمز یا خمیر زندہ خلیوں میں پائے جانے والے وہ حیاتی مادے ہیں جو کسی کیمیائی تعامل میں خود استعمال ہوئے بغیر اس کی رفتار پر اثر انداز ہوتے ہیں اور تعامل کے آخر میں خود غیر متغیر رہتے ہیں. انزائم اور سبسٹریٹ آپس میں مل کر انزائم سبسٹریٹ کمپلیکس بنا لیتے ہیں. انزائم سبسٹریٹ کو توڑ دیتا ہے اور ریئیکشن کے آخر میں خود انچینجڈ حالت میں الگ ہو جاتا ہے. ہضمی انزائموں کی قسمیں. ہضمی انزائم تین قسم کے ہوتے ہیں، ایمائلولائٹک انزائمس، پروٹیولائٹک انزائمس اور لیپولائٹک انزائمس. ایمائلولائٹک انزائمس یہ وہ انزائمس ہیں جو کاربوہائیڈریٹس کو ہضم کرتے ہیں، ٹائلین، ایمائلیز، مالٹیز، لیکٹیز اور سکریز وغیرہ اس کی مثالیں ہیں. پروٹیولائٹک انزائمس یہ وہ انزائمس ہیں جو پروٹین کو ہضم کرتے ہیں، پیپسین، ٹریپسین، کیموٹریپسین اور ایریپسین وغیرہ اس کی مثالیں ہیں. لپولائٹک انزائمس یہ وہ انزائمس ہیں جو آئلس اینڈ فائٹس کو ہضم کرتے ہیں، لائپیز، گیسٹرک لائپیز اور پینکریاٹک لائپیز اس کی مثالیں ہیں.